सूरत तारिक, ये सूरत मक्की है और इसमें 17 आयतें हैं। इसके पढ़ने के थोड़े से फ़ज़ाइल पहले उस पर नज़र कर लेते हैं कि जायज़ मकासद के लिए पढ़ें, जो भी जायज़ मकसद हो, कुछ भी जायज़ हो, लेकिन उस मकसद के लिए अगर इस सूरत को पढ़ा जाए तो अल्लाह उस मकसद को बहुत जल्द हल फरमाते हैं। सेकंड नंबर, लड़ाई झगड़ों के लिए, जो घरों में, ख़ानदानों में, महल्लों में या एरियाज़ में कहीं भी किसी से भी लड़ाई झगड़ा है तो उन लड़ाई झगड़ों के लिए भी ये सूरत पढ़ी जाती है। किसी को किसी दवाई से ही आराम नहीं आ रहा होता, कई दवाइयाँ ले चुके हैं, तो अपनी दवाइयों पे इस सूरत को 11 दफ़ा दम कर लें। पहले भी काफ़ी सूरतें बता चुकी, और ये नहीं करते कि पहला वजीफ़ा छोड़ा तो दूसरा कर लिया, सब करते रहे। जब टाइम मिला एक कर लें, जब टाइम मिला दूसरा कर लें। मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि क्या पता अल्लाह हमें किस किस कुरान के हुर्फ से, कुरान पूरे का पूरा शिफा है, हमें नहीं पता अल्लाह किस हुर्फ से हमें ज़्यादा शिफा अता फरमा दे। और जिन्नात का असर ख़त्म करने के लिए बच्चों पे, बड़ों पे, जैसे हमें पता चल जाए कि इनके ऊपर जिन्नात का असर है, तो उसको ख़त्म करने के लिए भी इस सूरत को पढ़ा जाए तो इंशाअल्लाह जिन्नात का असर भी अल्लाह पाक ख़त्म फरमा देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्समाइ वत्तारिक़, कसम है आसमान की और रात को आने वाले की। ये तारिक का तर्जुमा और इसी के नाम पर सूरत रखी गई है। चमक, इससे मुराद चमकता हुआ सितारा, क्योंकि वो रात ही के वक्त नज़र आता है। उसकी कसम खाकर फरमाया गया कि कोई इंसान ऐसा नहीं जिस पर कोई निगरां मुकर्रर ना हो, कि हर इंसान के ऊपर उसका निगरां मुकर्रर है। सितारे की कसम का मकसद भी बज़ाहिर यही है कि जिस तरह सितारे आसमान पर दुनिया की हर जगह पर नज़र रखते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाइट पर है तो उन्हें दुनिया का चप्पा चप्पा नज़र आ रहा है, ऐसे ही, और दुनिया की हर चीज़ सितारों के सामने होती, इसी तरह अल्लाह ताला खुद हर इंसान के कौल और फ़ेल पे नज़र रखता है। इसके फरिश्ते मुकर्रर हैं। एक तारिक का मतलब बताया जा रहा है तो कितना बड़ा मतलब है कि एक चमकता हुआ सितारा, एक निगरान जिसकी नज़र सबके ऊपर हो, वो ऐसा है रात को आने वाले की, यानी जैसे सितारे आसमानों पे पूरी दुनिया चप्पे चप्पे को देख रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी एक एक बंदे को देख रहा है। वमा अदराक मत्तारिक, और तुम्हें क्या मालूम कि वो आने वाला क्या है। अन्नजमुस्साकिब, चमकता हुआ सितारा है, जिसकी पीछे बात हो रही है। व तारिक यानी रात को आने वाले की कसम खाई गई। अब बताया जा रहा है वो क्या है, चमकता हुआ सितारा है। इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज़, कि कोई जान ऐसी नहीं कि जिसकी कोई निगरानी करने वाला मौजूद ना हो। फल्यंजुरिल इंसानु मिम्मा खुलिक़, अब इंसान को ये देखना चाहिए कि उसे किस चीज़ से पैदा किया गया। फल्यंजुरिल इंसानु, उसे देखना चाहिए, मिम्मा खुलिक़, किस चीज़ से तू पैदा किया गया। ये जो मैं, मेरी दुनिया, मेरे बच्चे, मेरा घर, मेरी अकड़, मेरी अना, और तू अपनी औकात तो देख, तुझे पैदा अल्लाह ने किस चीज़ से किया है। यख़रुजु मिन बैनिस सुल्बि वत्तराइब, किस लिए कहा गया, किस चीज़ से पैदा किया गया है, उसे एक उछलते हुए पानी से पैदा किया गया है। हमारी औकात और हमारी अकड़ें और हमारी अनाएं और हमारे गरूर और हमारे तकब्बुर, अल्लाह हमें बार बार कुरान में अपनी औकात याद दिलवा रहा है। हाँ, इन्नहु अला रज्इही लक़ादिर, क्या करना है, जो पीठ और सीने की हड्डियों से निकलता है उस पानी से तू पैदा किया गया है। इन्नहु अला रज्इही लक़ादिर,
بے شک وہ اسے دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے، علی رجعہ، ہاں دوبارہ لقادر، قادر ہے وہ اس کو دوبارہ پیدا کرنے پہ، دوبارہ پیدا کر سکتا ہے۔ خلق من، جی جی یہ صحیح ہے، ہاں کھول لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یوم تبل السرائر، جو جس دن تمام پوشیدہ باتوں کی جانچ ہوگی، یوم تبل السرائر، چھپی ہوئی باتیں اللہ سامنے لے آئے گا، فما له من قوت ولا ناصر، اللہ اکبر، تو اس انسان کے پاس نہ کوئی مددگار ہوگا اس دن، نہ ہی اس کا کوئی اپنا ہوگا۔ ایک نیکی کے لیے ہم ماں کے پاس بھاگیں گے، ایک نیکی کے لیے ہم باپ کے پاس بھاگیں گے، ایک نیکی کے لیے بیوی شوہر کے پاس بھاگے گی، ایک نیکی کوئی دینے کو تیار نہ ہوگا۔ ان دا ڈے آف ججمنٹ ہم لوگ اکیلے ہوں گے اور ہمارے اعمال ہوں گے جن پہ آج ہم محنت نہیں کر رہے، ہاں وہ اعمال ہمارے ساتھ ہوں گے ان دا ڈے آف ججمنٹ۔ کیا کریں گے وہاں جا کر؟ ہنسی مذاق کھیل کود تماشے میں زندگی گزارا ہے، سوچا ہی نہیں تھا یا اللہ کہ مجھے بھی قبر کے نیچے جانا ہے، میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ مجھے بھی دنیا سے واپس آنا ہے، میں تو سمجھی میرا وہی گھر ہے، میں تو سمجھی میری وہی زندگی ہے، میں تو سمجھی میرا مال دولت میرے بچے میرا سب کچھ ہے، یہ کدھر چلے گئے؟ ہاں قبر میں رکھتے ہی ہمیں دیکھا جائے گا اور پوچھا جائے گا یہ کدھر چلے گئے، یہ کدھر چلے گئے سارے کے سارے، یہ کہاں بھاگ گئے؟ جو بچے مجھ پہ دم بھرتے تھے میرے ATM کارڈ کو دیکھ کر، میرے گفٹس کو دیکھ کر، وہ کہاں چلے گئے؟ آج کوئی ساتھ نہیں ہوگا، کوئی مددگار نہیں ہوگا، اللہ کہہ رہا ہے۔ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ، قسم ہے بارش بھرے آسمان کی، وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ، ہاں اور پھوٹ پڑنے والی زمین کی، ہیں پھوٹ پڑنے والی زمین یعنی اس زمین کی جو پانی برسنے کے بعد کومپل کو باہر نکالنے کے لیے پھٹ پڑتی ہے، یہاں بارش اور زمین کے پھٹ پڑنے کی قسم کھانے سے بظاہر یہ اشارہ مقصود ہے کہ بارش کے پانی سے وہی زمین فائدہ اٹھاتی ہے جس میں اگنے کی صلاحیت ہو، اسی طرح قرآن کریم سے وہی شخص فائدہ اٹھاتا ہے جس کے دل میں حق قبول کرنے کی طاقت ہو، ہاں جس کے دل میں حق قبول کرنے کی طاقت ہوگی وہی اس قرآن سے فائدہ اٹھائے گا، ورنہ دوسرا تو سوالوں پہ سوال، نقطوں پہ نقطے، تنقید پہ تنقید، کیونکہ فائدے کے لیے اللہ نے اس کے دل کو رکھا ہی نہیں، وہ نہیں اٹھا سکتا، وہ مہر لگا ہوا دل ہے۔ قرآن سے تو اللہ کہہ رہا وہی فائدہ اٹھائے گا جس کو دل میں ایمان ہے، جو فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، گنجائش ہے حق قبول کرنے کی۔ انہو لقول فصل، ہاں یہ قرآن ایک فیصلہ کن بات ہے، وما ہوا بالہزل، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، یہ فیصلہ کن بات ہے، انہم یکیدون کیدا، بے شک یہ کافر لوگ چالیں چل رہے ہیں، ہاں یہ کافر لوگ چالیں چل رہے ہیں، وَأَكِيدُ كَيْدًا، اور میں بھی اپنی چال چل رہا ہوں، یعنی ان کی دنیا میں ان کو غرق کر دیا ہے اور آخرت میں کوئی حصہ ہی نہیں رکھا، فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ، اللہ اکبر ہیں، فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا، لہٰذا اے پیغمبر تم ان کافروں کو ڈھیل دو، انہیں تھوڑے دنوں بعد اپنے حال پہ چھوڑ دو، ہاں یعنی اب ان کافروں کو سزا دینے کا وقت نہیں آیا دنیا میں، اس لیے ان کو فی الحال اپنی حالت پہ چھوڑ دو،
جب یہ اللہ کے پاس آئیں گے اللہ ان کی خود پکڑ کر لے گا، اللہ ان کی خود ہی پکڑ کر لے گا، تم ان کو چھوڑ دو۔ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہم سب کی دنیا اور آخرت چمکائے، اللہ ہمیں دین کی وہ سمجھ دے دے جو اس قرآن میں اللہ اور اس کے رسول کا مقصد ہے، ہمیں دین کو اپنے مقاصد کے لیے حاصل کرنے والا نہ بنائے اللہ ہمیں اپنے دین کو دین کا دائی بنانے والا بنائے، اللہ اپنے دین کو، اپنے نبی کے دین کو ہمارے سینوں میں اتار دے اور ہمارے بچوں کو نیکی کے راستے دکھائے۔ اللہ دعا کریں، یہ جو فتنے کا دور ہے میری بہنوں، اس دور میں تربیتیں نہیں چل رہی ہیں، اس دور میں بس دعاؤں کا کام ہے کہ ہم دعا کریں یا اللہ میرے بچوں کو نیکی کا راستہ دکھا۔ ہر گھر میں، ہر کمبل میں، ہر کمرے میں، ہر صوفے پہ ہر بچہ موبائل لے کر بیٹھا ہوا ہے۔ ماں باپ کے بھی تو حوصلے ہی ہیں نا، جو سارا دن اپنی ہڈیاں جلا کے جنہوں نے بچوں کو تھوڑا سا بڑا کیا، وہ بچے آج ماں باپ سے زیادہ موبائل کی سنتے، ماں باپ سے زیادہ موبائل کو دیکھتے ہیں، ماں باپ سے زیادہ موبائل کی کیئر کرتے ہیں، ماں باپ سے زیادہ موبائل کے اوپر اپنی جان دیتے ہیں۔ اب یہ دعاؤں کا وقت ہے، اب یہ چناؤ کا وقت ہے کہ اللہ چن رہا ہے اپنے خاص خاص بندوں کو۔ ہاں